सुनवाएंगे 1971 के एक गुमनाम हीरो से। 1971 की पाक बहारा जंग के दौरान पाक फौज के जवानों ने मशरकी पाकिस्तान के महाज पर जुर्रत और बहादुरी की इनगिनत दास्तानें रकम की। इन्हीं में एक दास्तान अटक से ताल्लुक रखने वाले हवलदार शहनवाज अवान की है, जिन्होंने दुश्मन के इलाका में घुसकर जवामर्दी से दुश्मन के खिलाफ लड़ाई लड़ी। फरज शन्नास और पुरआज़म हवलदार शहनवाज अवान ने दुश्मन के यके बाद दीगर 4 टैंक तबाह करके दुश्मन को पसपाई पर मजबूर कर दिया और दुश्मन की तोपों को खामोश करवा दिया। आज हम मौजूद हैं जिला अटक की तहसील पिंडी गैप गाँव नसीराबाद में। आइए नाजरीन 1971 के गुमनाम हीरो से आपकी मुलाकात करवाते हैं और सुनते हैं दलेरी बहादुरी की दास्तानें। हवलदार साहब, ये बताइएगा कि आप फौज में अपनी मर्जी से गए या वालिदैन ने जबरदस्ती भेज दिया? मुझे ये शौक था कि मैं छोटा था तो उस वक्त हमारी वालदा ने बताती थी कि इमाम हुसैन को काफिरों ने कसा कर दिया। तो हमारा ये जज्बा था कि हमें अगर मौका मिला तो हम अपना बदला लेंगे। अच्छा हवलदार साहब, ये बताइएगा कि आपने कितनी तालीम हासिल की और तालीम हासिल करने के बाद आप फौज के अंदर गए? मैं सुखान पढ़ सके, कोई तालीम मेरी नहीं। जब आप फौज के अंदर गए तो आपने कौन कौन से महाजों पे तारीखी सर अंजाम दी और किस किस महाज पे आपने जंग लड़ी है? 65 में जविंदा महाज पर से और अलड़ स्टेशन पर, और 71 में खारोतार का इलाका जो हमारे गब्बर पोस्ट है रेंजर का, इससे आगे तकरीबन 35 मील एरिया इंडिया का, वहाँ पर हम जंग लड़ी। अच्छा, आपने 71 की जंग लड़ी है? दोनों जंगें लड़ी हैं, 65 की भी और 71। अच्छा, 65 की भी लड़ी और 71 की भी? जी हाँ। अच्छा, तो 65 की जंग में आपने कौन से ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए जो तारीख में याद रखेंगे? 65 की जंग में हम लोगों ने, हमारी सेक्शन ने 5 जवान कैदी किए हैं इंडिया के, और 5 ही राइफलें और 1 LMG गन और 1 जनाब 2 सफेद बैरलें और 5 ही ग्रेनेड 250 राउंड। अच्छा, 65 की जंग तो आपने लड़ी, तो 71 की जंग में कौन से ऐसे आपने कारनामे सर अंजाम दिए 71 की जंग में? 71 की जंग में हमारी अल्फा कंपनी आगे थी, उसके ऊपर इंडिया ने टैंकों ने हमला किया, तो उनके पास गने मौजूद नहीं थे, तो हमें हुक्म मिला कि अल्फा कंपनी की मदद के लिए आप जाएं। तो मैं जाऊँ उधर, लेकर कंपनी कमांडर की रिपोर्ट दी कि भाई मैं अभी आ गया हूँ अपनी मदद के लिए, तो मुझे बताएं कि टैंक कहाँ कहाँ लगी हुई हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि भाई आओ हमारे साथ। उनके पास ही दूरबीन थी और मेरे पास अपनी दूरबीन थी। हम कराले करते करते गए ऐसी जगह पे जहाँ से टैंक साफ नजर आते थे। तो उन्होंने कहा कि भाई ये देखें, उधर एक आदमी बैठा था टैंक के ऊपर। तो जब वो आदमी देखा, मैं देखा मैंने, उन्होंने वो टैंक के ऊपर बैठा हुआ है और फलानी जगह जो फलाना दरख्त देखो उधर उसके पास एक टैंक लगा हुआ है। उन्होंने मुझे तमाम टैंकों की रखी करा दी कि भाई यहाँ यहाँ टैंक लगी हुई हैं। तो मैंने वापस आकर एक जगह तलाश की जहाँ पर वो हमारा बैक ब्लास्ट गन का मतलब है कि दुश्मन को नजर ना आवे। वहाँ मैंने एक लंबी लकीर लगा दी और ड्राइवर को बताया कि जब भी जीप के पहला अगले टायर इस लकीर के ऊपर जाए, आपने ब्रेक लगा देनी और रिवर्स गियर लगा देना। ठीक है। और जो मैं फायर करूँगा तो ये आप समझे कि भाई मेरे लिए कि रिवर्स गाड़ी निकाला। तो उस ड्राइवर ने ऐसे ही किया। पहला राउंड हमने फायर किया तो पहला गोल जरा हमारा नहीं निशाने पर लगा, क्योंकि गन की एडजस्टमेंट दरअसल पे चल चल के हिल गई है। उसके बाद हमने अंदाजा नहीं फायर किया 1400 लेंज ला के, तो टैंक कितनी देर में चल गया। टैंक चल पड़ा तो उसके ऊपर हमने हमारे पास होती है लीड लाने, और लीड लगा दी जो कि 5 मील फी घंटे से रफ्तार जाहिर कर दी। तो टैंक ने जो अगला चैन फिरना है जिसको ही जो थे उस उसने जाके लगा हमारा गोला और टैंक में आग पै गई। और कुछ ही देर हुई तो दुश्मन ने दूसरा टैंक आन के उस टैंक में टोप आके जो निकालने की कोशिश की, तो उस पिछला टैंक फटना हुआ जिसने अमरीशन फटा, अगले टैंक ने पिछले ऐसे प्या गोला वो बरूद, उसमें भी आग लग गई, तबाह हो गए।
اچھا یعنی آپ نے یہ جو آپ داستان سنا رہے ہیں 1971 کی، یہ کون سی تاریخ تھی؟ یہ 71 کی کون سی؟ یہ جو آپ دکھا رہے ہیں ولدار صاحب، یہ کوئی آپ کی اپنی لکھی ہوئی کتاب ہے یا کوئی سرکاری رسالہ ہے؟ یہ سرکاری ہلال رسالہ جڑا. اچھا اچھا، یہ دیکھیں جی، یہ سرکاری الہلال رسالہ ہے جو کہ پاک آرمی کا رسالہ ہے. یہ دیکھیں جی، یہ الہلال رسالہ ہے جو کہ ابھی بھی ہماری آرمی کا چل رہا ہے. اس کے اندر یہ ساری داستانیں فخریہ طور پر لکھی گئی ہیں، اور اس کے اندر یہ جو ہمارے ساتھ آج یہ شخصیت موجود ہے حوالدار شاہنواز امان صاحب، ان کی یہ جو ہے پوری اس کے اندر ایک شجاعت و بہادری کی داستان لکھی گئی ہے، جو کہ بعد کے اندر ہم پورا اپنی سکرین پہ اس کو چلا دیں گے. اچھا بابا جی، یہ دوسرا آپ نے یہ جب جو ہے وہ جنگ لڑی ہے، اس دوران آپ نے کتنے ٹینک تباہ کیے ہیں؟ 4 ٹینک تباہ کیے. اچھا ماشاءاللہ جی، یہ کہہ رہے ہیں کہ 71 کی جنگ کے اندر میں نے 4 ٹینک تباہ کیے ہیں اور ملک و وطن کا نام روشن کیا. تو جس وقت آپ نے 71 کی جنگ لڑی، اس وقت آپ کی کیا عمر تھی؟ تقریباً 40 سال. اچھا 40 سال آپ کی عمر تھی. تو ابھی آپ کی عمر کیا ہے؟ ابھی تو کوئی 87-88 سال ہو رہی ہے. اچھا، آپ اس عمر میں پہنچ کے کیا آپ کا ملک و وطن کے لیے ابھی تک جذبہ جوان ہے جی؟ اچھا جناب، آج دیکھو جی آرڈر میرے ساتھ تیار ہر وقت جو اسی خدمت کر سکتے ہیں. جنگ لڑنا تو مشکل ہے لیکن ٹریننگ دے سکتے ہوں ہر قسم کی. ماشاءاللہ جی، جرأت و بہادری کی داستان رقم کرنے والے گمنام ہیرو حوالدار شاہنواز امان کا کہنا ہے کہ آج اس عمر کے اندر بھی میں اپنے جوانوں کو وہ جذبہ، وہ جرأت، وہ بہادری سکھا سکتا ہوں. حوالدار صاحب، 1971 کی جنگ کے اندر آپ نے ایسی داد شجاعت دی جس کا یہ الہلال رسالہ جو ہماری پاک آرمی کا رسالہ ہے، انہوں نے فخریت طور پہ عظمتوں کے نشان کے عنوان سے یہ عنوان بھی اس کو چھاپا ہے. تو اتنی بڑی بہادری اور شجاعت کا جو ہے آپ کو ملی ہے، اور آپ نے الحمدللہ ایک بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے، اور آپ گمنام ہیرو میں آپ کا نام آتا ہے. تو آپ اس جرأت و بہادری پہ تو پاک فوج کے افسران یا وقت حکومت کی طرف سے آپ کو جو ہے وہ حوصلہ دیا گیا یا آپ کو کوئی تمغہ شجاعت دیا گیا؟ مجھے تک جرأت دیا گیا اور 100 کنال زمین دی گئی سہیوال میں. اچھا، سہیوال میں 100 کنال زمین بھی دی گئی. تو تمغہ شجاعت آپ کے پاس ہو؟ تمغہ ہے جی میرے پاس. اچھا، یہ کون کون سے تمغے ہیں؟ یہ 65 کی جنگ ہے، دفاع کا ہے، 71 کی دفاع کا اور جنگ کا، اور دوسرا ہجری کا ہے، اور ایک قائد اعظم کا ہے. ماشاءاللہ، اتنے تمغے جرأت رکھنے والے اتنے بہادر انسان جو گمنام ہیرو ہوتے ہیں. کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ وہ لوگ جنہوں نے خون دے کر خونوں کو رنگت بخشی ہے، دو چار سی دنیا واقف ہے، گمنام نہ جانے کتنے ہیں، وہ گمنام ہیرو ایسے ہوتے ہیں. حوالدار صاحب، آپ نے اتنا عرصہ فوج کے اندر گزارا، تو کچھ آپ کے ایسے غازی ساتھی یا شہید ساتھی جن کو آپ کثرت سے یاد کرتے ہو یا آپ کو یاد آتے ہو؟ مجھے بہت ہی یاد آتے ہیں، خاص کر کے ہمارا حوالدار علی قدر صاحب تھے جو کہ مشین کے ڈٹ کمانڈر تھے. تو ایک دن پہلے ہماری پر حملہ ہوا، انڈیا نے کیا، تو انہوں نے نعرہ لگایا کہ جے ہند. انہوں نے کہا کہ جے ہند تمہاری ماں کا فلانا دن، اور انہوں نے تو گن باہر کر دیے، اور اس گن کے 250 راؤنڈ کا پٹا چل رہا ہے، اور ایک شہر سے رکھا دوسرے شہر تک نہ مر لمبا کر دیا. انہوں نے ارے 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 کرتے گئے، کوئی بھاگ گئے، کوئی ادھر ہی دفن ہو گئے، مر گئے. ماشاءاللہ، یعنی آپ کے وہ دوست آپ کو ہمیشہ یاد رہتے ہیں. وہ شہید بھی ہو گیا بعد میں. اچھا، بعد میں وہ شہادت کے رتبے پر فیض ہو گیا. حوالدار صاحب، آپ کے ہم مشن ساتھی اور ہم مشن دوست، کوئی جو ہے وہ بڑے عہدے پہ ہو گئے، کوئی اللہ کو پیارے ہو گئے، اور جو زندہ ہے، لازمی بات ہے آپ نے پاک فوج کے اندر اپنی جرأتوں کا لوہا منوایا ہے. تو جو اس وقت ہمارے افسر ہیں، تو آپ کی کوئی زندگی کی ایسی شکایت یا کوئی ایسی بات ہو جو WG میڈیا جو ہے ان تک پہنچا سکے؟ جناب، تقمے میں بہادری نے جتنے بھی بعد تقمے کے پیسے نہیں بدے، پینشن ود لے رہی ہیں، تنخواہ ود لے رہی ہیں. بہادری کے تقمے جتنے ہیں نا کوئی پیسہ نہیں بدے.
یعنی کہ حوالدار شنواز اوان صاحب کا کہنا ہے کہ 1986 تک جو ہمیں تمغہ شجاعت دیے گئے ہیں ان کے جو ہے وہ پیسے بڑھتے رہے ان کے ساتھ، اور 86 کے بعد جو ہے ہمیں کچھ نہیں دیا گیا، اور جو ہے وہ ان کے جو ہے وہ الاؤنس جاری کیا جائے اور ان کے پیسے بھی دیے جائے۔ حوالدار صاحب، جو ہمارے ناظرین WG میڈیا کو سن رہے ہیں یا آپ کو دیکھ رہے ہیں یا ہمیں دیکھ رہے ہیں، تو آپ ان نوجوانوں کو، ان بچوں کو کیا نصیحت کرنا چاہیں گے ملک و وطن کے لیے؟ ہم تو یہی نصیحت کریں جی کہ پاکستان ہمارا ملک ہے اور اس کی خدمت کے لیے ہر وقت تیار ہوئیں اور جان تک بھی دینی پڑے تو انکار نہ کریں۔ حوالدار صاحب، انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں WG میڈیا، تو ایسی مزید ہسٹریاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں۔ اگلی ملاقات تک کے لیے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔